أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون صدق الله العظيم یہ قرآن مجید کا دوسرا پارہ ہے اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 165 سے لے کر 170 تک کی آیات ہیں، یعنی تقریباً 6 آیتوں کی تلاوت ہوئی ہے جن کا مختصر سا ترجمہ اور تشریح عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ آج کی جو آیات ہمارے سامنے ہیں ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے اس بات کو صاف اور واضح کر دیا گیا ہے کہ کیسے کچھ لوگ تو وہ ہوتے ہیں جو اللہ کا انکار کرتے ہیں اور دوسرے خداؤں کو مانتے ہیں اور وہ ان خداؤں کی ایسی ہی عزت اور احترام کرتے ہیں جیسا اللہ کا کرنا چاہیے، اور ان کی محبت اللہ کے اپنے خداؤں کے لیے ایسی ہی ہوتی ہے جیسے اللہ کے لیے ہونی چاہیے، تو ان کا انجام کیا ہوگا؟ اور جب وہ لوگ چاہے وہ کافر ہوں یا اسلام کو ماننے کے ساتھ ساتھ اسلام میں بدعت کے پیدا کرنے والے ہوں، تو قرآن نے ان آیات میں ان کا انجام بالکل صاف بیان کیا ہے کہ ان کا انجام اس دنیا میں اور کل قیامت کے دن کیا ہوگا۔ سابقہ درس کی جو آیتیں تھیں ان میں اللہ تبارک و تعالی نے چند نشانیاں علامات بتلا کر یہ ثابت کیا گیا تھا کہ کیوں اللہ ہی اس دنیا کا خالق اور مالک ہے۔ مثال کے طور پر فرمایا گیا تھا وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ کہ تمہارا خدا ایک ہی ہے اور اس کے علاوہ کوئی اور خدا نہیں ہے، اور اس کی دلیلیں دی گئی تھیں کہ دلیل نمبر ایک یہ ہے کہ کیا تم غور نہیں کرتے کہ یہ آسمان و زمین کی جو بناوٹ ہے یہ کس نے بنائی، خود بخود تو نہیں بنا، سائنس تو یوں کہتا ہے کہ نہیں، اچانک ایک دھماکہ بلاسٹ ہوا جس کو تعلیمی کتابوں میں بگ بینگ تھیوری کا نام دیا گیا ہے کہ دھماکہ ہوا اور یہ دنیا خود بخود بن گئی، حالانکہ قرآن نے ایک دو جگہ نہیں
सैकड़ों जगह पर इस बात को साफ कर दिया है और एक जगह तो यहाँ तक बता दिया कि सुनो, हमने ये कायनात कितने दिन में बनाई है, बड़े साफ साफ अंदाज में। तो पिछली आयतों में फरमाया गया कि अगर अक्ल है तो सिर्फ इतना गौर कर लो, ये जो आसमान है और इस आसमान में चमकने वाले जो सैयारे सितारे हैं, खुद ब खुद तो नहीं बन गए, और अगर कोई बनाने वाला है तो खुद गौर करो वो कौन है। उसके बाद फरमाया वख्तिलाफ अल्लैल वन्नहार, कि कभी इतना भी सोच लिया करो कि सुबह को मशरिक से सूरज निकलता है, मगरिब में डूब जाता है, ये दिनों रात का बदलने वाला कौन है। ऐसा तो नहीं है कि दिन है, खुद आया, रात खुद आई और चली गई, शाम ढल गई, रात आ गई, ऐसा तो नहीं हो सकता। हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई कारसाज तो होता है। उसके बाद फरमाया चलो ये भी समझ में नहीं आया तो इतना गौर कर लो, वल फुल्किल्लती तजरी फिल बहरि बिमा यनफउन नास, कि एक लोटा, एक गिलास, एक बकेट, बाल्टी पानी लो, एक जर्रा हो, जर्रा बराबर, जर्रा से वजन के बराबर कोई चीज तुम पानी में डालो वो डूब जाती है, मगर तुम देखते हो अपनी निगाहों से कि जहाज हैं, कश्तियां हैं, बोट्स हैं, जो पानी के और समंदर के सीनों को चीरती हुई चली जा रही हैं, टनों सामान उन पर लादा जाता है, एक मुल्क से दूसरे मुल्क के लिए एक्सपोर्ट किया जाता है, इंपोर्ट का सिस्टम चलता है। तो कुरान इंसानी जहन व अक्ल से सवाल करता है कि कोई ज़ात तो होगी जो इनको डूबने नहीं देती, कोई ज़ात तो होगी जिसने इंसानी जहन में कोई मज़हब को न मानने वाला ये सवाल कर सकता है कि नहीं, इंसान ने तरक्की की है तो हमने ऐसे जहाज़ बना लिए, ऐसी कश्तियाँ बना ली जो डूबती नहीं हैं, अब उससे सवाल करना चाहिए कि वो जहन किसने दिया, वो अक्ल किसने दी कि जो तुम इस दर्जे तक पहुँचे कि वो जहाज़ और वो बोट नहीं पहुँचती है। बल्कि मौजूदा ज़माने में तो चाहे कितना वज़नी सामान हो, बहरी रास्तों से मुंतकिल करना बड़ा आसान है, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का सिस्टम मौजूदा, आइंदा आने वाला ज़माना और तरक्की का होगा, लेकिन अब तक जो दुनिया ने देखा उससे आसान तो सिस्टम कभी नहीं देखा गया। तो कुरान ने यह दलील दी थी, और जब ये साबित हो गया कि अल्लाह एक है, रब एक है, कायनात का चलाने वाला एक है, तो अब उन मुशरिकीन से, उन बल्कि साफ अल्फाज में कहा जाए कि उन बेवकूफ़ों से जो इतनी साफ दलीलों के होने के बावजूद अल्लाह के नाम पर जानवर को छोड़ देते हैं, गाय को ख़रीदा छोड़ दिया, बैल को ख़रीदा, कान में सुराख कर दिया छोड़ दिया, बकरे को ख़रीदा छोड़ दिया, दुम्बे को ख़रीदा छोड़ दिया। और उस ज़माने में मुशरिकीन ये करते थे, जानवर ख़रीदा, फला बुत के नाम पर इसको हमने आज़ाद कर दिया, अब इसको ज़िबह करना हराम, इसका गोश्त खाना हराम, इसके किसी भी उज्व से, उसके जिस्म के किसी भी हिस्से से को इस्तेमाल में लाना हराम। तो कुरान उन्हीं को कह रहा है, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ, और लोगों में कुछ ऐसे भी हैं कि जिन्होंने अल्लाह को छोड़कर, निदुन जमा अंदाद, कि जिन्होंने कुछ आस्थानों को अपना रब बना लिया है, वो अपना माबूद बना बैठे हैं उनको, कैसे, युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, वो ऐसे ही उस पत्थर से जिसको तराशा गया है एक मूर्ति की शक्ल में, बिल्कुल ऐसी ही मोहब्बत करते हैं जैसे अल्लाह से मोहब्बत की जानी चाहिए। और उसके बाद फरमाया लेकिन वल्लज़ीन आमनू अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, ये बीच में इन द ब्रैकेट एक एक जुमला कहा गया, लेकिन ईमान वाले वो हैं जिनकी मोहब्बत इससे भी ज़्यादा मजबूत होती है। जो लोग ये करते हैं कैसे, आइंदा बात आएगी तो अभी बात बिल्कुल साफ हो जाएगी। इसलिए किसी भी पत्थर का पूजने वाला,
کسی بھی قبر کا پجاری، کسی بھی مزار کا پجاری، چاہے وہ مشرک ہو یا بدعتی ہو، وہ صرف اپنے نفع کے لیے اس کو پوجتا ہے۔ اگر اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ جس کے سامنے میں نے پیشانی کو ٹکایا ہے، جس کے سامنے میں نے اپنے مال کو خرچ کر کے کچھ چڑھاوا گوشت یا کھانے کی شکل میں چڑھایا ہے، اگر اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ یہ قبر والا، یہ مزار والا، یا یہ جو پتھر کی شکل میں مورتی یا صنم کھڑا ہے، یہ مجھے نقصان پہنچائے گا، ناممکن ہے کہ انسان اس کے پاس جائے۔ اگر اسے معلوم ہو جائے کہ میرا معبود جو میرا خود ساختہ ہے، جو میں نے بنایا ہے، اگر انسان کو یہ معلوم ہو جائے کہ ہمارا خود ساختہ بنایا ہوا معبود ہمیں نقصان پہنچائے گا، یہ ناممکن اور محال ہے کہ انسان اس کو پوچھ لے، نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ نفع کے لیے۔ اور مومن جو اللہ کو معبود سمجھتا ہے، ایک ایمان والا، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ نفع ملے گا یا نقصان، اس کے دل میں تو عقیدہ کیا ہوتا ہے، بالقدر خیره وشره من اللہ تعالی، کہ اچھا ہو یا برا، کاروبار میں نقصان ہو یا نفع، بیماری آئے یا اس بیماری سے شفا ملے، گھر میں بھوک کے موقع پر کھانا ہو یا نہ ہو، وہ مومن بندہ اپنی زبان سے کہتا ہے یہ تمام حالات میرے رب کی جانب سے ہیں اور ہم اسی پر راضی ہیں۔ یہ ایک مومن بندے کی نشانی ہے، اور قرآن نے اسی کو صاف کیا، وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ، اگر یہ ظالم، کون ظالم؟ وہ لوگ جو دوسروں کو اپنا معبود، اپنا خدا، اپنا الہ مان کر اپنے نفس پر ظلم کرتے ہیں، اس لیے ظالم کہا گیا۔ انسان کا اپنی جان پر کوئی حق نہیں ہے، یہ تو اللہ کی ہے، اس نے دی ہے، ایک موقع پر واپس لے لے گا۔ تو ظالم اسی وجہ سے کہا گیا کہ اس انسان بے وقوف کی جان اپنی نہیں ہے، حق اس کا یہ تھا کہ ہمارا بندہ بن کر رہے، ہمارا غلام بن کر رہے، پھر بھی تھوڑے سے فائدے کے لیے جو سامنے والا معبود یا قبر میں سونے والا وہ اس کو نہیں دے سکتا، پھر بھی وہ اپنے نفع کے لیے اس کے پاس جا رہا ہے، تو گویا کہ وہ اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے۔ قرآن نے کہا اگر یہ تھوڑی سی مصیبت کو دیکھ لیں تو ان کو سمجھ میں آ جائے کہ ان القوۃ للہ جميعا، طاقت تو اصل اللہ کے پاس ہے، اگر تھوڑی سی بھی مصیبت آ جائے کہ یہ قبر میں جو سو رہے ہیں یہ ہمارے بچے کو چھین لیں گے، جائے گا کوئی ان کے پاس مانگنے کے لیے، چڑھاوا چڑھانے کے لیے، منتیں مانگنے کے لیے؟ اور فرمایا وان اللہ شدید العذاب، یاد رکھو اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، کرو گے تو بھرنا تو پڑے گا، اور یہ اللہ کی ذات کے ساتھ بڑا بدترین مذاق ہے کہ کھائیں کسی کا، مانگیں کسی سے، یہ یوں کہیں کہ کھائیں کسی کا، گائیں کسی کا، بولی زبان پر کسی اور کی ہو، اور آپ ظاہراً یہ کریں نہیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو کلمے والے ہیں۔ وہ کلمہ کس کام کا کہ جب آپ کسی مزار پر جائیں اور وہاں کہا جائیں کہ آپ گردن کو جھکا کر جائیں گے اور فلاں کا نام لے کر اولاد یا جو کچھ مانگنا ہو مانگیں گے اور آپ مانگ لیں، تو یہ کلمہ کس کام کا؟ وہ ایمان اب باقی نہیں رہا، وہ رخصت ہو گیا دل سے۔ اور علماء صاف لکھتے ہیں کہ اگر کسی سے ایسا عمل ہو جائے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھگوان مانے، معبود مانے، خدا مانے، تو یہ واجب اور فرض ہے کہ اپنے عمل سے توبہ کرے، ورنہ موت ایمان پر نہیں ہوگی۔ بڑا نازک مسئلہ ہے، لوگ بڑی آسانی سے جا کر کہیں بھی مانگ لیتے، ہم تو پکنک پر گئے تھے، ہم تو فلاں مزار پر گئے تھے، وہاں عرس تھا اور یہ تھا اور وہ تھا، ہم نے چڑھاوا بھی چڑھایا، اور تو جو 400 کی چادر ملی وہ بھی، یہ کیا ہے؟ اور یہی تو مشرکین مکہ کرتے تھے، انہوں نے کبھی اس بات کا انکار نہیں کیا کہ اللہ نہیں ہے،
وہ کہتے تھے اللہ ہے، مگر وہ کہتے کہ لات بھی ہمارا ہمیں نفع دیتا ہے، عزہ بھی ہمیں نفع دیتا ہے، وہ 360 بت جو کعبۃ اللہ کی عمارت میں رکھے گئے ہیں۔ مشرکین کا اللہ کے نبی سے اختلاف یہ نہیں تھا کہ اللہ کے نبی یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کائنات کا چلانے والا ہے، نہیں، اختلاف یہ تھا کہ اللہ کے نبی نے یہ آ کر کے کہا کہ جن کو تم پوج رہے ہو اور جن کو تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ خدا کی خدائی میں شریک ہیں، یہ غلط ہے۔ وہ اپنی خدائی میں، اپنی ذات، اپنی صفات میں بالکل یکتا ہے، کوئی شریک نہیں ہے اس میں۔ یہی تو اللہ کی ذات کے ساتھ شرک ہے۔ کوئی یہ کہنے لگے نہیں، ہم تو اللہ کو مانتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اسی کا نام لیتے ہیں، اور دوسری جانب جا کر کسی مزار والے سے اولاد بھی مانگے، کسی سے کاروبار کی برکت بھی مانگے، کسی سے بچوں کی شفا بھی مانگے، یہ شرک ہے، صاف شرک ہے، اس میں ذرہ رتی برابر شک کی گنجائش نہیں۔ وہاں تو صاف کہا گیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک جگہ کہ ایک مومن بندے کے تقوی کی نشانی یہ ہے کہ اگر گھر میں نمک کی بھی ضرورت پڑے تو اپنے اللہ سے مانگو، حالانکہ تقوی ہے۔ بازو والے سے آپ، پڑوسی سے مانگ لیں گے تو ایک شرک نہیں ہے، مگر سمجھایا گیا کہ ایک مومن کے تقوی کا جو درجہ، اس کی سطح، اس کا لیول کیا ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو ذرا سی مصیبت آئی وہاں چلے گئے، کسی نے بتا دیا بکرا فرا کے نام پر ذبح کر دیا، کسی نے بتا دیا کہ ہم نے ایک برتن پوری بریانی بنوا کر غربا میں فلاں کے نام پر تقسیم کر دی، یہ شرک ہے۔ اسی کو تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ابھی تو بڑا آسان لگ رہا ہے، اور فرمایا سنو، بدعتیوں کی اور بدعتی کی صاف پول کھول کر رکھی ہے قرآن نے، فرمایا استبر الذین تبعوا، اس وقت کو یاد کرو کہ جب استبر الذین تبعوا من الذین اتبعوا، وہ لوگ صاف انکار کر دیں گے یا بیزاری کا اظہار کریں گے ان لوگوں سے جنہوں نے ان کی اتباع کی، یعنی پیر اپنے مرید کا انکار کر دے گا۔ کل قیامت کے دن میدان حشر میں یہ پوچھا جائے گا، ہم تو ان کے پیچھے چلتے تھے، ہم نے تو ان کو پوجا تھا، ہم نے تو اجمیر والوں سے جا کر کے مانگا تھا، ہم کلیئر والوں کے پاس گئے تھے، فلاں اور فلاں۔ تو قرآن کہہ رہا ہے، یہ صاف کہیں گے ہمارا کوئی تعلق نہیں ان سے، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ آ کر کے مانگو، کبھی نہیں کہا۔ بلکہ اور الگ چھوڑیں، اگر دنیا میں انسان کسی کی بات کو مان کر یہ عمل شرکیہ والا عمل کرتا ہے تو قرآن اس سے صاف کہہ رہا ہے، ان کے بارے میں جو وہاں منظر پیش آئے گا اس کو بیان کر رہا ہے قرآن کہ جن کی بات کو مان کر انہوں نے عمل کیا تھا وہ کہیں گے ہم تو جانتے بھی نہیں۔ اور فرمایا ورأوا العذاب، جب اللہ کی پکڑ کو دیکھیں گے، وتقطعت بهم الاسباب، آپس کا ہر تعلق ختم ہو جائے گا، ہم تو جانتے بھی نہیں کون ہیں۔ اب جب مریدین کا انکار پیر صاحب کر دیں گے تو قرآن نے اس کو بھی بیان کیا، فرمایا وقال الذین اتبعوا، یہ غصے میں آ کر کہیں گے لو ان لنا کرۃ، کاش ایک بار دنیا میں جانے کا موقع مل جائے، فنتبرأ منہم، اور اس دنیا میں جانے کے بعد ہم نے تمہاری پیروی کی تھی، ہم تمہارے نقش قدم پر چلے تھے، اگر ہم دنیا میں ایک بار اور چلے گئے تم دوبارہ ہمارے پاس آؤ گے، ہمیں پیر مانو، ہمیں مرشد مانو، ہم انکار کریں گے۔ کیسے؟ کما تبرعوا منا، جیسے آج تم نے ہمیں لاوارث چھوڑ دیا ہے۔ تو قرآن نے کہا کذلک یریہم اللہ اعمالہم حسرات علیہم، ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی ان کے اعمال کو خالی امید کے ساتھ ان کو دکھاتا ہے، بس مطلب جو کچھ کیا ظاہراً تو لگا بڑا اچھا کام ہے، اندر سے کھوکھلا ہے، کیوں؟ ایمان ہی نہیں ہے، مکمل شرک سے بھرے ہوئے اعمال ہیں، اسی لیے قرآن نے کہا بالکل کھوکھلا۔ حسرات کہتے ہیں سامنے سے بڑا خوبصورت لگے، اندر کچھ بھی نہیں،
دھوکہ۔ اور اس کے بعد فرمایا ایسا کرنے والوں کا انجام وما هم بخارجین من النار، جہنم سے کبھی نہیں نکلیں گے۔ اور یہاں یہ یاد رکھیں کہ جہنم میں ہمیشہ کا رہنا صرف کافروں کے لیے ہے یا مشرکوں کے لیے ہے، اب مشرک میں چاہے بدعتی ہو یا نہ ہو، شرک کرنے والا کچھ بھی کرے بدعتی بھی اس میں شامل ہے۔ جو موجودہ ہمارے زمانے کی بدعات ہیں کہ ذرا سی بیماری آئی، ڈاکٹر کی دوائی سے کچھ ذرا تسلی نہیں ہوئی تو لوگ مندر کے سامنے جا کر ناریل پھوڑ رہے ہیں، یہ اب کی حالت ہے، اب کی حالت۔ اور آپ کو یقین نہ ہو تو بازو میں جا کر دن میں دیکھ لیں، آپ کو 10-12 مثالیں آرام سے ملیں گی، آرام سے۔ اور ایسے ایسے کہ داڑیاں اتنی لمبی ہیں، انہیں کے بارے میں کہہ رہا قرآن، یہ عمل تو وہ ہے جس کی معافی نہیں ہے۔ وَمَا هُم بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ، لیکن یہاں پر یہ نہ سمجھنا، ایمان والوں کو بھی کہا گیا آپ یہ نہ کہیں کہ الحمدللہ ہم اب سکون سے ہیں، بلکہ ہمارے لیے بھی وارننگ ہے کہ ایک اللہ کا بندہ اپنے ایمان کی حفاظت بھی کرے اور اس کے لیے عمل بھی کرے اور اللہ سے دعا بھی کرے۔ اس کے بعد فرمایا کہ لوگ جانوروں کو چھوڑ دیتے ہیں جو پہلے ذکر آیا، اور ان کو کھاتے نہیں ہیں، ان کا استعمال اپنے اوپر حرام سمجھتے ہیں۔ فرمایا یا ایہا الناس، لوگو کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، زمین میں جو کچھ ہے اس میں سے جو بھی حلال اور پاکیزہ غذائیں کھاؤ، کوئی روک ٹوک نہیں، کھاؤ۔ یہ کیوں کہا؟ کیونکہ اوپر کچھ بیوقوفوں نے خود اپنے اوپر حرام کر لیا تھا، ہم نے فلاں کے نام پر چھوڑ دیا، اب نہیں کھائیں گے۔ قرآن کہہ رہا تم کون ہوتے ہو حرام اور حلال کرنے والے، یہ تو ایک رب العالمین کی ذمہ داری ہے کہ کون سا حلال کون سا حرام۔ قرآن کہہ رہا مما فی الارض حلالا طیبا، زمین میں جو بھی حلال اور پاکیزہ غذائیں ہیں، چاہے وہ جانوروں کا گوشت ہو، کھاؤ، کوئی روک ٹوک نہیں۔ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے نقش قدم پر مت چلو۔ اور شیطان سے مراد وہ ہیں جو لوگوں کو بدعت کی دعوت دیتے ہیں کہ ذرا تم نے کاروبار شروع کیا ہے تو ذرا ایک بکرا نکال دو فلاں کے نام پر، جاؤ ذبح کر دو، جاؤ اتنے کلو گوشت مرغے کا لے کر وہاں چڑھا کر آ جاؤ، یہی تو ہیں شیاطین، انہی کو کہا جا رہا۔ ولا تتبعوا خطوات الشیاطین، ان کے راستے پر مت چلو۔ اور در حقیقت شیاطین کے راستے پر تم چلو گے، کیوں نہیں چلنا ہے؟ کیوں؟ انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ لوگ تو دنیا میں دشمن کے ہاتھ کا پانی نہ پئیں اور تم ان کے پیچھے اپنا عقیدہ اپنا ایمان بیچنے چلے ہو۔ اس کے بعد فرمایا شیطان کی دو خاصیتیں، دو صفات بتائیں، کیا؟ پہلی انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، یہ تو صرف برائی کا اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہتا ہے کہ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ پر ان باتوں کا جھوٹ باندھو جن کو تم جانتے بھی نہیں ہو، بے حقیقت باتیں۔ انسان ہمیشہ دو ہی ذریعے سے شیطان انسان کو دو ہی ذریعے سے بہکاتا ہے۔ نمبر ایک، پہلے تو حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ دل میں وسوسہ ڈالتا ہے وہ، اور وہیں سے کام بگڑنا شروع ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد وہ ایک برے عمل کو بڑا سجا کر، مزین کر کے، بلکہ آج کی زبان میں کہیں تو کمپلیٹ ڈیکوریشن کے ساتھ لا کر ایک حرام کام کو ایک مومن بندے کے سامنے پیش کرتا ہے، کس کو کرو، اور وہ یہ خیال کرنے لگتا ہے کہ صحیح ہے اور وہ کر گزرتا ہے۔ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، یہ شیطان کی دو صفات قرآن نے بیان کی، بے حیائی کا، برائی کا حکم دیتا ہے، اور ذہنوں میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ ان باتوں کو کہو اللہ کے خلاف جن کو تم جانتے بھی نہیں ہو۔ اور فرمایا جب ایسے لوگوں سے یوں کہا جائے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، قرآن اور حدیث کو مانو،
یا اگر کوئی کافر ہے اس کو کہا جائے اسلام کی پیروی کرو، اسلام کو مانو، تو جواب کیا آتا ہے؟ بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا، اور یہ جواب آپ نے بہت سنا ہوگا، وہ یوں کہتے ہیں ہم ان کی مانیں، ہمارے آبا و اجداد خاندان والے ایسے کر کے کیا بیوقوف تھے، لوگ ایسے ہی کہتے ہیں صاف صاف۔ قالوا بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا، ہم تو اپنوں کی مانیں گے، چاہے چالیسواں کب سے ہو رہا ہو، چاہے میت کے تیسرے دن فاتحہ کب سے ہو رہی ہو، دسواں، بیسواں، چالیسواں برسی، نہیں ہمارے خاندان والے مانتے ہوئے آئے ہیں۔ خدا کے بندے، اسلام میں اور شریعت اسلامیہ میں اس کی کوئی حیثیت اور بنیاد ہی نہیں ہے۔ بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا، صندل عرس، ہمارے ابا، ان ہمارے دادا اور ہمارے خاندان والے کرتے ہیں، ہم کریں گے۔ قرآن ان کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے؟ اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے تمہارے بڑے ایسے ہوں کہ وہ کوئی چیز سمجھتے ہی نہ ہوں اور نہ سیدھے راستے پر، ہو سکتا ہے تمہارے بڑے ایسے بھی تو ہو سکتے ہیں کہ وہ مر کے چلے گئے، نہ ان کے پاس عقل نام کی کوئی چیز تھی، نہ وہ سیدھے راستے پر تھے۔ اگر کوئی بڑا غلط کر کے گیا، جو مر کر چلا گیا، جو اپنے اعمال کا خود مالک ہے، تو یہ کون سی عقل کی بات ہے کہ غلط راستے کی ہی اتباع کی جائے؟ تمہارے سامنے قرآن اور حدیث ہے، اور ان کی ایک ایک آیات کی پکار ہے کہ ایک اللہ کو مانو، مت کرو شرک، پھر بھی میں یا آپ یہ کہنے لگے نہیں، بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا، جس راستے پر اپنوں کو ہم نے پایا ہم تو اسی پر عمل کریں گے۔ تو قرآن کہہ رہا ہے کرتے رہیے، وما ہم بخارجین من النار، اس شرکی عمل کے ساتھ یہاں سے گئے تو نجات نہیں ملے گی۔ یہ چند آیات تھیں، اور اس کے بعد بھی کچھ آیات اسی تعلق سے ہیں کہ کون سی چیز حرام ہے، کون سی حلال ہے۔ ایمان اور توحید کا بیان ہے، اور ان لوگوں کا بیان ہے کہ جن کو بہت کچھ معلوم رہتا ہے، لیکن وہ اس جانکاری یا یوں کہیں کہ شریعت کا علم ہونے کے باوجود بھی ان چیزوں کو چند ٹکوں کے بدلے میں اس کا سودا کر دیتے ہیں۔ ان کا انجام کیا ہوگا؟ بہرحال جو باتیں ہمارے اور آپ کے سامنے آئیں، دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔